बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। नाज़रीन, आज एक इंतहाई दुख भरे वाक़े के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें ट्रेन हादसा कोट के करीब ये ट्रेन हादसा पेश आया, जिसमें मिल्लत एक्सप्रेस और सर सैयद एक्सप्रेस जो है उसकी बोगियाँ एक दूसरे से टकराई और जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 49 अफराद जो है वो जहाँ भाग हो चुके हैं। ये मुसद्दका इतलात हैं, 100 से ज़्यादा ज़ख्मी हैं, जबकि जो गैर मुसद्दका इतलात हैं उसके मुताबिक 56 अफराद जो हैं वो अब तक इस हादसे का शिकार हो चुके हैं। नाज़रीन, इस वाक़े के बाद सियासत, यकीनन आपको पता है कि हमारे यहाँ जब हादसात होते हैं तो फिर उस पर सियासत ली जाती है, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश की जाती है। तो आज भी ऐसा ही हुआ, लेकिन हम पहले इसका थोड़ा सा महल वक़ूअ आपको बता लें कि ये वाक़या कैसे पेश आया, कहाँ पर पेश आया और क्यों पेश आया। ये असल वजूहत है। खानपुर रोडी सेक्शन है ये, तकरीबन ये 250 किलोमीटर का ट्रैक है और तकरीबन 37 साल पुराना ट्रैक है। ये 37 साल पुराने ट्रैक का दावा जो है ये ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का है, जबकि शेख रशीद साहब का ये कहना है कि ये अंग्रेज़ों के दौर का ट्रैक है जिस पर हादसा पेश आया है। ये रोडी खानपुर सेक्शन है और घोटकी के करीब मिल्लत एक्सप्रेस जो है वो और आ रही थी और सर सैयद एक्सप्रेस जो है वो जा रही थी। जब दोनों आपस में करीब से गुजरी तो जो मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियां हैं वो पटरी से उतरी और सर सैयद एक्सप्रेस से जाकर टकरा गई। दोनों बोगियां जो आपस में टकराई, ट्रेनें टकराई, इंतहाई बुरा और इंतहाई खौफनाक ये हादसा था। जिस उसकी वजह ये बताई जा रही है कि मेंटेनेंस इसका प्रॉब्लम था, कि इसकी स्पीड लिमिट क्या थी वो भी वहाँ पर नहीं बताई गई थी और ये कहा गया है कि रेलवे की जानिब से वफाकी हुकूमत से फ़ंड्स का मुतालबा किया गया था कि मेंटेनेंस इस ट्रैक की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि स्पीड लिमिट भी वहाँ पर नहीं दी गई कि जब ड्राइवरों ने इस एरिया से, इस सब सेक्शन यानी कि रोडी खानपुर जो सेक्शन है जिसके तकरीबन फासला जो है 250 किलोमीटर का ये फासला है, ये सेक्शन जो था इसको मेंटेनेंस की ज़रूरत थी। वहाँ से कैसे ट्रेनों की रफ्तार क्या होगी, तो उसके लिए मेंटेनेंस के पैसे नहीं थे, जिसके बहस ये आज हादसा पेश आया। ये कहना है मुस्लिम लीग नून का और कहा भी यही जा रहा है, रेलवे ज़राए का भी कहना है कि मेंटेनेंस ना होने की वजह से ये हादसा पेश आया है। थोड़ा सा हम आपके सामने तकाबली जायज़ा पेश करते हैं। ये 3 साल दौर जो है पाकिस्तान रेलवे और रेलवे पर सफ़र करने वालों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल गुजरा है। इमरान खान साहब का ये जो दौर है 3 साल का, इसमें बहुत स्वेर हादसा पेश आए हैं। अगर हम बात करें 2018 से 2021 3 सालों में अब तक 457 ट्रेन हादसा पेश आ चुके हैं, जिसमें 270 अफराद जान से गए और 396 अफराद इन हादसात में ज़ख्मी हुए। 2018 में 131 हादसा हुए, जिसमें 39 अफराद जाँ बहक हुए और 64 अफराद ज़ख्मी हुए। 2019 में 159 ट्रेन हादसा हुए, जिसमें 134 अफराद जो है वो लुक़्मे अजल बने, जबकि 63 अफराद जो है वो ज़ख्मी हुए। 2020 में 135 हादसा पेश आए, जिसमें 56 अफराद जाँ बहक हुए और 142 अफराद ज़िंदगी की बाजी हार गए। 142 अफराद ज़ख्मी हुए। इसमें 2021 जो रवां साल चल रहा है इसमें अब तक 30 हादसा पेश आ चुके हैं, जिसमें 41 अफराद अब तक जाँ बहक हुए हैं और 27 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। सबसे बड़ा जो हादसा था इन 3 सालों में वो शेख रशीद साहब के दौर में पेश आया 2019 में, जिसमें तेज़ गाम में एक आतिश ज़दगी का वाक़या पेश आया था और कहा गया था कि सिलेंडर ब्लास्ट हुआ था, जिसके बायस 3 बोगियों में आग लगी थी और उसमें तबलीगी जमात के 73 अफराद जलकर लुक़्मे अजल बन गए थे। ये तो हमने आपके सामने 3 साल का तकाबली जायज़ा पेश किया है। अब असल इशू की जानिब आते हैं कि इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो साबका हुकूमत पर डाली जा रही है। आज साबिक़ वफाकी वज़ीर और मौजूदा वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने भी बात की, उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने भी बात की, फिर कौमी असम्बली के फ्लोर पर भी ये बात की गई और सारा मलबा जो है वो पिछली हुकूमतों पर डालने की कोशिश की गई, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब पर। ख्वाजा साद रफ़ीक साहब के दौर में भी हादसा हुए थे। आपको याद होगा गुजरांवाला के करीब एक बहुत बड़ा हादसा पेश आया था, जिसमें बहुत से अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए थे, लेकिन ख्वाजा साद रफ़ीक ने इसका इल्ज़ाम गुलाम अहमद बिलोर साहब पर नहीं डाला था।
آپ ڈالیں ایک دوسرے پہ الزام ڈالیں، یقیناً آپ نے سیاست کرنی ہے. آپ کا کیا ہے، آپ کا کوئی پیارا آپ اس دنیا سے جاتا، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر عمران خان کا صاحب کا کوئی پیارا اس دنیا سے جاتا، شیخ رشید صاحب کا پیارا اس دنیا سے کوئی جاتا، فواد چودھری صاحب کا کوئی پیارا جاتا، اعظم سوادری صاحب کا کوئی پیارا جاتا، یا ایون اپوزیشن کا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا، میاں شباز شریف، میاں نواز شریف، خواجہ سعد رفیق، کسی کا پیارا جاتا تو ان کا یہ لہجہ نہ ہوتا. یہ ایک دوسرے کو ٹونٹ کرنا اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی یہ جو کوشش ہے، کب تک آپ کریں گے؟ اس قوم کی آنکھوں میں کب تک دھول جھونکتے رہیں گے آپ؟ خواجہ سعد رفیق 5 سال گزار کے چلے گئے، اچھا برا جو بھی کیا ہو چلے گئے. اب 3 سال سے آپ گورنمنٹ میں ہیں بھائی، کب تک آپ پچھلوں کا رونا روتے رہیں گے؟ آپ نے 3 سال میں کیا کیا ہے؟ کیوں نہیں مینٹیننس کی اس روڈ کی؟ آپ ذمہ دار ہیں. شیخ رشید صاحب بس کر دیں، عمران خان صاحب بس کر دیں، اپنے لوگوں کو سمجھائیں کہ یہ کون سا طرز حکمرانی ہے جو آپ کر رہے ہیں. ہر بات کی ذمہ داری پچھلی حکومتوں پر. چینی پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، آٹا پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، مہنگائی پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، بے روزگاری پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، معیشت برباد ہو گئی پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، قومی اسمبلی نہیں چل رہی پچھلی حکومتوں کی وجہ سے، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہے پچھلی حکومتوں کی وجہ سے. بھائی آپ نے کیا کیا ہے؟ یہ رونا کب تک آپ روتے رہیں گے؟ اب تو آپ 2 سال مشکل سے آپ کے پاس رہ گئے، پتہ نہیں آپ پورے کریں گے کہ نہیں کریں گے. لیکن یہ کیا طرز حکمرانی کیا ہے کہ آپ سارا بلیم دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ ڈالیں، لیکن کم سے کم اس واقعے کی پہلے انکوائری تو کروا لیں. ابھی ٹرینوں کے ٹکرانے کی آواز ابھی بدم نہیں ہوئی، الزام لگ گیا دوسروں پہ. ابھی لوگ اپنے پیاروں کی لاشیں نکال رہے ہیں، ابھی لاشیں دبی ہوئی ہیں وہاں پہ، زخمی اندر پڑے ہوئے ہیں. ایک دوسرے پہ بیان بازی، سیاست شروع ہو گئی. بدقسمت ہے یہ قوم جو آپ جیسے لوگوں پہ اعتماد کرتی ہے، وہ چاہے مسلم لیگ نون ہو، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے تحریک انصاف ہو. خدا کے واسطے کب تک آپ لاشوں پہ سیاست کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے جن کے پیارے چلے گئے اس دنیا سے، وہ ان کا کیا حشر ہوگا؟ پورے کے پورے گھر برباد ہو گئے، اور آپ سیاست میری سیٹ بچ جائے. لعنت ہے ایسی سیاست پر، لعنت ہے ایسی سیٹ پر کہ آپ لوگوں کی لاشوں پہ کھڑے ہو کے سیاست کرتے ہیں. ابھی وہاں سے سارے زخمی نکلے نہیں ہیں، ادھر سے بیان، ادھر سے بیان، ادھر سے پریس کانفرنس، ادھر سے پریس کانفرنس. کسی نے ان لوگوں کے آنسو جا کے پوچھے جن کے پیارے اس حادثے کا شکار ہو گئے؟ کوئی ہے جو ان کا جا کے داد رسی کرے، جو ہسپتالوں میں مریض پڑے ہوئے، جو زخمی ہیں، جو چیخ رہے ہیں زخموں سے؟ خدا کے واسطے اس واقعے کی انکوائری کروائی جائے کہ کون ہے اس کا دراصل ذمہ دار. کیا مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے؟ کیا ہیومن ایرر ہے اس میں؟ کیا کوئی اس میں دہشت گردی کا عنصر ہے؟ پہلے واقعے کا تو معلوم کریں. آپ تو تماشا لگانے لگے ان لوگوں کا جن کے پیارے مر گئے. آپ تو ان لوگوں کا تماشا لگانے لگ گئے جو زخمی پڑے ہوئے بیچارے. پتہ آپ میں سے کسی کو نہیں ہے کہ ہوا کیا ہے. کیا دہشت گردی ہوئی ہے؟ کوئی ٹریک کو کھیڑا گیا تھا؟ کیا مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے ہوا ہے؟ کیا ہیومن ایرر تھا؟ اوور سپیڈنگ تھی؟ بھائی پہلے واقعے کی تہہ تک تو پہنچے. اگر کہا جائے تو اس میں تینوں ذمہ دار ہیں. شیخ رشید صاحب بھی ذمہ دار ہیں، سب سے بڑے شیخ رشید صاحب، کیونکہ سب سے زیادہ سرف ریلوے کو شیخ رشید صاحب نے کیا. پھر اس کے بعد اعظم سوادری صاحب ذمہ دار ہیں، اور بچا کچا معاملات جو ہے آپ ڈال دیں خواجہ سعد رفیق صاحب پر. لیکن بھائی ابھی تو انکوائری تو کروا لیں. آپ نے تو لوگوں کا تماشا لگانا شروع کر دیا ہے. اور خدا نہ کرے اگر اس طرح کے پھر کوئی حادثہ پیش آئے تو پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ ہماری قومی یہ عادت بن چکی ہے. کل ایک اور حادثہ ہوگا، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، ہم اس کو بھول جائیں. ایون ہم ان زخمیوں کو پوچھنا چھوڑ دیں گے، پھر ہم اس کی طرف بھاگ نکلیں گے. یہ ہو گیا. پچھلے دن دیکھا آپ نے سندھ میں اور ڈیرہ غازی خان میں وہ گینگ کہاں گئے بھائی؟ وہ گینگ کہاں گئے جو لوگوں کے بازو، زندہ لوگوں کے بازو کاٹ رہے تھے؟ وہ آپریشن کا کیا ہوا؟ پکڑے گئے وہ ڈاکو؟ نہیں. اب آپ ادھر بزی ہو گئے، ہمارا میڈیا بھی ادھر بزی ہو گیا کہ بھائی حادثہ ہو گیا، حادثہ ہو گیا، مارے گئے، لٹ گئے، پٹ گئے، مار گئے. تو وہ لوگ گئے جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے.
خدا نہ کرے پھر کل کوئی اور حادثہ ہوگا اس طرف چل نکلیں گے. کسی ایک واقعے کی تہہ تک پہنچے, اس واقعے کو مثال بنانا ہوگا کہ ہو از رسپانسبل, کون ہے اس کا ذمہ دار. اور خان صاحب آپ تو کہتے تھے کہ فلاں دنیا کے کونے میں کشتی ڈوبی تھی تو اس کے وزیر نے استعفیٰ دیا. فلاں زمانے میں ایک ٹرین میں حادثہ ہوا تھا, بس میں حادثہ ہوا تھا, وہ وزیر اعظم استعفیٰ ہو گئے. بھائی اعظم سواتی صاحب سے سمبولیکلی استعفیٰ تو لے لیں, پھر تحقیقات کرائیں. کیا وہ رسپانسبل ہے؟ کیا ریلوے انتظامیہ رسپانسبل ہے؟ کیا مینٹیننس نہیں ہوئی اس کی؟ کیا کوئی دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا؟ امید کرتے ہیں کہ ریاست مدینہ کے والی عمران خان صاحب پہلے اپنے وزیر سے استعفیٰ لیں گے, اس کے بعد تحقیقات کرا کے جو بھی حقائق ہوں گے وہ قوم کے سامنے لائیں گے. خدا اس قوم کو حادثات سے محفوظ رکھے اور خدا اس قوم کو حقیقی اور سچے, ایماندار, دیانتدار اور درد انسان کا درد رکھنے والے حکمران عطا کرے. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ آئندہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.